بے اش اتومو ریجنل کونسل ممبروں ساتھ گلتے جو سکردوے جو اور آزاد کشمیر جو اور ان اسلام آباد جو ان گٹی بلنس اش اسی مرکہن تو ایسے مجھے اسی ان مین کے مقصد ان اے انی ہن کی جگوٹ ان فیملی پلاننگ بارار شعور دوئک چون چھال بلے کے پوچھ سال جو یار مطلب پہ میری انوٹ رہ تو ایک معیار ہے کہ دگن ڈی میں ساتھ بین انوٹ جیک تھے تو ہم اکو رٹھوئکھن انی بیماری جو رٹھوئکھن ان چھال بلو جیک تھے بیماری جو رٹھوئکھن انی چیز و شعور دو اکار انی نو مطلب جیک طریقہ انی نو سیاتے ہی معاملہ بس مٹھو ٹھارون اے برابر تو اکار انو شعور دو اکار دیبو گا پوش ممبرین اسو ساتھ اسی فیملی پلاننگ ایسوسیشن آف پاکستان ہے کہ ممبرانی ہن اے اسو ساتھ شامل ہن اور ویک وقت مجا انشاءاللہ بس پوری گلگت بلتستان مجا مختلف دیشوں مجا ہسپتال کھلات ہے کیمپیوش ہے جگوٹ اسی میاروٹ اسی سیاروٹ اسی چنو چھال بلوٹ اور بالخصوص جوان مجا شعور پیدا تو ہوئی کہ مجا توم بس نہروں اس کی سوس مطلب بہت چھال بال پیدا تھا تھے لیکن منصوبہ بندی ساتھ کہ پیدائش یقین افزائش یقین اے برابر تھا تھے اینو صحت تھا کہ وہ ایک وقت میں جا تم وسائل مطابق اولاد و درمیان میں جو وقف چکی اینو کھوئک پیو کی اینو تعلیم کے اخراجات یعنی اے معمال آسانی ساتھ پیدا تو کہ اے شعور دو کر تاکہ ایک وہ ایک وقت میں اسے یعنی ایریا گلگت بلتستان کے ہیں ایک صحت مند قومک تعلیم یافتہ قومک تعلیم یافتہ اولاد وہ ایک نسل میں پیدا بوت تھے انی پیغام گنی انو شعور گنی بے اش آئین وطن اور انشاءاللہ اسے یعنی کہ ممبری مسات وطن ڈاکٹر مدنی صاحب ہن طاہر شاکر صاحب ہن شاہ قمر ہن عمران ہن انی پورے کے اسی سیار گہن اسوسات ممبر جی بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے اگر ہم اپنے کنٹری کے مسائل کو دیکھیں تو پاکستان میں جو سب سے زیادہ ایشوز ہیں وہ پاپولیشن کے ہیں نمبر ون. تو جب تک ہم پاپولیشن کے ایشو کو ایڈریس نہیں کریں گے تو باقی ہمارے تمام مسائل جو ہے نا وہیں کے وہیں کریں گے ہوں گے جو پہلے 50 سال یا 60 سال پہلے جہاں کہیں پہ تھے تو آج بھی ہم وہیں پہ کھڑے ہیں. تو یہ ابھی سپریم کورٹ نے جو ہے نا ایک ڈیٹیل ایکشن پلان بنایا ہوا ہے جس میں سے ہر ایک ڈپارٹمنٹ کا رول اس نے ڈیفائن کیا ہوا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. تو اب اسی کانٹیکس میں جو آج ہمارے گورننس کے ممبرز آئے ہوئے ہیں تو ہم ان کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایڈوکیسی لیول پہ ہم کیا کر سکتے ہیں. نمبر ون گلگت بلتستان میں آزاد جموں کشمیر میں اور فیڈرل میں اور اس کے علاوہ باقی پروونسز میں اس کے علاوہ ہم نے اپنے سروسز پروویژن کو اسٹرینتھن کرنا ہے کہ کس طرح جو ہے نا ان لوگوں کو ہم سروسز دے سکیں. نمبر تھری جو ہے نا بہت سے لوگوں کو فیملی پلاننگ کے بارے میں پتہ نہیں ہے خاص کر ہماری جو یوتھ ہے اور یوتھ میں بھی پارٹیکولرلی ہمارے وومنز عورتیں اور لڑکیاں ان کو پتہ نہیں ہے. تو جب تک ہم ان کو تھرو انفارمیشن تھرو نالج امپاور نہیں کریں گے تو ہم پاپولیشن پلاننگ کو جو ہے نا کے پروگرام کو ہم کامیاب نہیں کر سکتے. لیل نے بن ایسے کرتے بن کی جگوٹ لیل تھا روک کرتے یا تو تربیت تھوک بن یا تو نوٹ پشروک بن اور یا رہنمائی تھوک بن. گلیت بلتستان میں چونکہ صحتی شعبہ دور دراز علاقوں میں جا ناپیدن آل سہولیات نیبو کے جگوٹ بہت مسائلین
ایزلی یعنی کہ فیملی پلاننگ ایسوسیشن آف پاکستان ان سے مختلف یونٹی ہیں نہ گلتر بڑی اسپتال کے ساتھ ساتھ انہیں ہنزا نگیر سکردو گزر ہر دشے کے مجھے چن چن یونٹی چتنا ہیں کون اے خواتین یا مرد ہن مشے ہن اے نوٹ علاج سہول علاج معالجہ سہولتی دو کے ساتھ ساتھ کئی یعنی چا کرین اینو تربیت گتھین چا گرو تربیت ہو گئے مقصد ہے ان کی رن بیماری ہو جو بچت کھے وہ بن ایسے کرتے شعور و آگاہی کھے تو بن اور رنو رہنمائی تاکہ انسان کاک جوان بن اے بیرے سے شعور و آگاہی کا بڑا بن اور رنوٹے ان کی مرت کے جدید دنیا نے سے معلومات ہو اضافہ نہ بن ایسے کرتے ہیں کہ فیملی پلاننگ ہیں انی سے تھے ان کیسے ذہن سازی تھے نن ذہن سازی تھی تو رسے تھے ان کی نہ صرف اکی تم تربیت بن رنو بلکہ رس کے معاشرہ میں یا تم رشتے دار یار دوست بن اے نوٹ گا ایسے بارہ تفصیلات جو آگاہ تھے ان کیسے ہوا جائے تھے ان کی بدھ کی برائی ہیں کہ سماجی ایسے مسائل ہیں اینو جو رنو شعور گوائیں آگاہی گوائیں اور رنے کی برائی ہیں اینو جو بچت گوائیں